तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हम सुनने और देखने वालों को मुर्शिद साईं सरकार की तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुर्शिद साईं सरकार सरदार ज़दा तमीम अल्फाज। यहाँ हम आपको स्पिरिचुअल और एस्ट्रोलॉजिकल वीडियोस के मुताबिक आपकी सीक्रेट्स भी बताते हैं और आपकी परेशानियों का हल भी बताते हैं, सितारे रास्ता दिखाते हैं और दुआ, वजीफ़ा और सदका अगर यकीन के साथ किया जाए तो ये तकदीर को बदलने की सलाहियत रखता है। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे फल्कियाती वाक़े के बारे में जो 11 अप्रैल 2026 को पेश आने जा रहा है और जिसके असरात कुछ ख़ास बुरूज की किस्मत को बदलने की ताकत रखते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मरकरी ट्रांजिट इन पाइसेस की, यानी सितारा अतारद का बुर्ज होत में दाखिल होना। तो एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक अतारद जहानत, गुफ्तगू, फैसलों और जहनी सलाहियतों का सियारा है और जब ये बुर्ज होत जैसे हसास और रूहानी बुर्ज में दाखिल होता है तो ये न सिर्फ सोचने के अंदाज को बदल देता है बल्कि किस्मत के कुछ दरवाजे भी खोल देता है। मगर इस ट्रांजिट की सबसे अहम बात यह है कि इसका फ़ायदा हर बुर्ज को यकसा नहीं मिलता, बल्कि कुछ ख़ास बुर्ज ऐसे होते हैं जिनके लिए ये वक्त गैर मामूली खुशखबरियाँ लेकर आता है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि इस वीडियो में हम ख़ास तौर पर उन 4 बुरूज के बारे में बात करेंगे जो इस ट्रांजिट के दौरान सबसे ज़्यादा लकी साबित हो सकते हैं। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे आपको मालूम होगा कि ये ट्रांजिट आपकी ज़िंदगी में किस तरह के मौके, तब्दीलियाँ और खुशखबरियाँ लेकर आ सकता है। 11 अप्रैल 2026 को जब मरकरी बुर्ज होत में दाखिल होगा तो इसका असर सबसे पहले इंसान की सोच और जज्बात पर ज़ाहिर होगा। बुर्ज होत एक ऐसा बुर्ज है जो रूहानियत, तख़य्युल और वजदान से जुड़ा हुआ है और जब अतारद इस बुर्ज में दाखिल होता है तो इंसान की अंदरूनी आवाज़ ज़्यादा मजबूत हो जाती है। इस ट्रांजिट के दौरान बहुत से लोग अपने फ़ैसलों में पहले से ज़्यादा वजाहत महसूस हो सकती है। वो मामला जो काफ़ी अरसे से रुके हुए थे उनकी अब तकमील का वक्त आया पहुंचा है, या जिनमें उलझन थी उनमें अचानक बेहतरी आ सकती है। ख़ास तौर पर ऐसे लोग जो तख्लीकी कामों, तालीम या रूहानी मामलात से वाबस्ता हैं उनके लिए ये वक्त बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। बाज़ अफराद के लिए ये वक्त नए ख़यालात और नए मंसूबों के आगाज़ का हो सकता है। अगर किसी ने काफ़ी अरसे से कोई नया काम शुरू होने का सोच रखा है मगर हिम्मत नहीं कर पा रहा तो ये ट्रांजिट उसे एतमाद और हौसला दे सकता है। मगर इस ट्रांजिट का असल फ़ायदा उन बुरूज को ज़्यादा मिलेगा जो मरकरी की तवानाई के साथ ज़्यादा हम आहंग हैं और इन्हीं बुरूज में सबसे पहले नाम आता है बुर्ज होत का। बुर्ज होत इस ट्रांजिट का सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाने वाला बुर्ज साबित हो सकता है क्योंकि मरकरी इसी बुर्ज में दाखिल हो रहा है। इसका मतलब यह है कि बुर्ज होत के अफराद के लिए जहनी वजाहत, जज्बाती सुकून और नए मौके के दरवाजे खुल सकते हैं। इस दौरान पाइसेस अफराद को महसूस होगा कि उनकी सोच पहले से ज़्यादा वाज़ेह हो गई है और वो अपने फ़ैसलों में ज़्यादा एतमाद महसूस कर रहे हैं। ये वक्त ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है जो तालीम, लिखने, मीडिया या तख्लीकी कामों से वाबस्ता हैं। कुछ पाइसेस अफराद को अचानक कोई नया मौका या खुशखबरी मिल सकती है जो उनकी ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीली ला सकती है। माली मामलात में भी बेहतरी के आसार नज़र आ सकते हैं मगर इसके लिए सब्र और समझदारी ज़रूरी होगी। बाज़ अफराद के लिए यह वक्त रूहानी तरक्की का भी हो सकता है और वो इबादत या रूहानी मशकों की तरफ ज़्यादा माइल हो सकते हैं। अगर पाइसेस अफराद ने इस वक्त को सही तरीके से इस्तेमाल किया तो ये ट्रांजिट उनकी ज़िंदगी में एक नए बाब का आगाज़ बन सकता है। दूसरा बुर्ज जो इस ट्रांजिट से सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाएगा वो है सजिटेरियस यानी बुर्ज कौस। तो बुर्ज कौस के लिए मरकरी का ये ट्रांजिट खुशखबरियाँ लेकर आया है। सजिटेरियस अफराद फितरी तौर पर सीखने और आगे बढ़ने का शौक़ रखते हैं और मरकरी का पाइसेस में दाखिल होना उनके नए मौके के दरवाजे खोल सकता है। इस दौरान सजिटेरियस अफराद को अपने कैरियर
اور تعلیم کے حوالے سے مثبت اشارے مل سکتے ہیں۔ کچھ افراد کو سفر یا بیرون ملک سے متعلق مواقع بھی مل سکتے ہیں جو ان کے مستقبل کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس ہفتے یا مہینے کے دوران سیجیٹیریس افراد کے لیے نئے رابطے بننے کا امکان بھی موجود ہے جو بعد میں ان کے لیے کامیابی کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ اگر سیجیٹیریس افراد نے اس دوران اپنی توانائی وہ نہ صرف اپنے مقاصد کے قریب پہنچ سکتے ہیں بلکہ اپنی زندگی میں ایک نئی سمت بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ٹرانزٹ سیجیٹیریس افراد کو یہ موقع دے سکتا ہے کہ وہ اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کے لیے عملی قدم اٹھائیں۔ تیسرا برج جو اس ٹرانزٹ سے سب سے زیادہ فائدہ اٹھائے گا وہ ہے کیپریکون یعنی برج جدی۔ برج جدی کے لیے مرکری کا پائسز میں ٹرانزٹ ایک ایسا وقت ثابت ہونے والا ہے کہ ان کی عملی زندگی اور ذہنی صلاحیتوں کو نئی بلندیوں تک لے جائے۔ کیپریکون افراد فطری طور پر محنتی، ذمہ دار اور اپنے مقاصد کے لیے سنجیدہ ہوتے ہیں، مگر بعض اوقات وہ حد سے زیادہ سنجیدگی کی وجہ سے مواقع کو دیر سے پہچانتے ہیں۔ مرکری کا یہ ٹرانزٹ برج جدی کے افراد کے لیے ذہنی وضاحت اور بہتر فیصلے کرنے کی صلاحیت لے کر آ سکتا ہے، خاص طور پر ایسے افراد جو کاروبار، حساب کتاب، تعلیم یا انتظامی امور سے وابستہ ہوں۔ ان کے لیے یہ وقت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اس دوران کیپریکون افراد کو ایسے مواقع مل سکتے ہیں جو ان کی محنت کا صلہ بنیں گے۔ ممکن ہے کسی پرانے منصوبے میں اچانک پیش رفت ہو یا کسی ایسے کام میں کامیابی ملے جس کے بارے میں وہ کافی عرصے سے فکر مند تھے۔ مالی معاملات میں بھی مثبت تبدیلی کے آثار نظر آ سکتے ہیں، خاص طور پر اگر کیپریکون افراد نے اپنے اخراجات کو کنٹرول میں رکھا اور ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر کیا تو یہ ٹرانزٹ انہیں یہ موقع دے سکتا ہے کہ وہ اپنے مستقبل کے لیے مضبوط بنیاد رکھ سکیں گے۔ اگر انہیں اس وقت کو ضائع نہیں کیا تو یہی دن ان کی زندگی میں استحکام اور ترقی کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ چوتھے نمبر پر جو برج سب سے زیادہ لکی رہنے والا ہے وہ ہے ایریز یعنی برج حمل۔ برج حمل کے لیے مرکری کا پائسز میں ٹرانزٹ ایک ایسا وقت لے کر آ رہا ہے جس میں ان کے فیصلے اور سوچنے کا انداز پہلے سے زیادہ پختہ ہو جائے گا۔ ایریز افراد فطری طور پر تیز رفتار اور جذباتی فیصلے کرنے والے ہوتے ہیں، مگر اس ٹرانزٹ کے دوران انہیں اپنے جذبات کو بہتر انداز میں سمجھنے اور قابو میں رکھنے کی صلاحیت حاصل ہو سکتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایسے فیصلے کر سکیں گے جو نہ صرف فوری فائدہ دیں گے بلکہ مستقبل میں بھی کامیابی کا باعث بنیں گے۔ خاص طور پر کیریئر اور مالی معاملات کے حوالے سے ایریز افراد کے لیے وقت مثبت ثابت ہو سکتا ہے۔ بعض افراد کو کوئی نیا موقع یا نئی ذمہ داری مل سکتی ہے جو ان کے اعتماد میں اضافہ کرے گی۔ اگر ایریز افراد نے اس دوران اپنی توانائی کو صحیح سمت میں استعمال کیا تو وہ ایسے نتائج حاصل کر سکتے ہیں جو ان کی توقع سے بھی بہتر ہوں گے۔ اس کے علاوہ روحانی طور پر بھی یہ وقت ایریز کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ وہ اپنے اندر ایک نئی طاقت اور حوصلہ محسوس کر سکتے ہیں جو انہیں مشکلات کا سامنا کرنے میں مدد دے گا۔ یہ ٹرانزٹ ایریز افراد کو یہ سبق دے سکتا ہے کہ جلد بازی کے بجائے حکمت کے ساتھ کیے گئے فیصلے زیادہ فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ویوز 11 اپریل 2026 کا مرکری ٹرانزٹ ان پائسز ایک عام فلکیاتی تبدیلی نہیں بلکہ ایک ایسا موقع ہے جو خاص طور پر خاص بروج کے لیے قسمت کے دروازے کھولنے کی صلاحیت رکھتا ہے، خاص طور پر پائسز، سیجیٹیریس، کیپریکون اور ایریز کے لیے۔ یہ وقت نئی امید، نئے مواقع اور مثبت تبدیلیوں کا پیغام لے کر آ سکتا ہے، مگر یاد رکھیں کہ قسمت ہمیشہ ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہے جو صحیح وقت پر صحیح قدم اٹھاتے ہیں۔ اگر آپ ان بروج میں شامل ہیں آنے والے دنوں کو سنجیدگی سے لیں، اپنے فیصلوں میں صبر اور حکمت کو شامل کریں اور ہر موقع کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ بعض اوقات زندگی میں ایسے لمحے آتے ہیں جو بظاہر عام لگتے ہیں مگر حقیقت میں وہی لمحے مستقبل کو بدل دیتے ہیں۔ یہ ٹرانزٹ بھی انہی لمحوں میں سے ایک ہو سکتا ہے۔ اگر آپ نے اس کی توانائی کو سمجھ لیا تو ممکن ہے آنے والے دن آپ کی زندگی میں وہ تبدیلی لے آئیں جس کا آپ کو عرصے سے انتظار تھا۔ تو ناظرین اکرام، اگر آپ جاننا چاہتے ہیں اس ٹرانزٹ کے بعد آنے والے دنوں میں مزید کون سی فلکیاتی تبدیلیاں آپ کی زندگی کو متاثر کر سکتی ہیں تو ہماری اگلی ویڈیو کو ضرور دیکھیں، کیونکہ ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ کون سا وقت آپ کے لیے خوشخبری لے کر آ رہا ہے اور کہاں احتیاط ضروری ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو معلوماتی لگی ہو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے مرشد سائنس سرکار سردار زادہ تجمل عباس ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری آنے والی اہم اسٹرالوجیکل اور اسپرچل ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں اپنے برگزیدہ بندوں میں شامل فرمائے اور مخلوق خدا میں خیر بانٹنے والا بنائے۔
क्योंकि मखलूक खुदा में खैर बांटने वालों को ही खैर लौट कर मिला करती है। इलाही आमीन। अगर आप अपने नाम का इस्म आज़म जानना चाहते हैं या अपनी किसी परेशानी या मसाइल का रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल हल चाहते हैं या अपने किसी ख़ास मकसद के लिए इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं।